बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लसफ़े में जब हम वजूद और माहियत के हवाले से गुफ्तगू करते हैं तो वजूद और माहियत में एक फ़र्क ये है कि जो माहियत होती है वो हर चीज़ की अलग अलग होती है। गोया आप यूँ समझ लें कि हर एक का अपना अलग अलग दायरा है, उस दायरे में वो चीज़ मौजूद है, उसी को उसकी माहियत कहा जाता है। मसलन इंसान है, दरख्त है, अदद है, रंग है, जिनमें से हर एक को हमने कहा कि ये माहियत जो है उसकी माहियत है। तो इंसान है, दरख्त है, अदद है और रंग है अपनी जगह। बस इंसान की अपनी माहियत है, रंग की अपनी माहियत है, दरख्त की अपनी माहियत है। इसी तरह कायनात में जितनी महदूद चीज़ें हैं उनमें से हर एक की अपनी एक अलग माहियत होती है। बस माहियत के हवाले से, क्वांटिटी के हवाले से अगर हम चीज़ों को देखें तो वो अलग अलग हैं, एक दूसरे से जुदा हैं, एक दूसरे से मुमताज़ हैं। लेकिन वजूद अज़ीज़ान मोहतरम एक ऐसी हकीकत है जिसमें इस कायनात की तमाम चीज़ें शरीक हैं। मसलन ऐसा नहीं है कि वजूद होने के लिहाज से चीज़ें आपस में कोई फ़र्क रखती हों। ऐसा नहीं है कि मसलन दरख्त का वजूद और हो या इंसान का वजूद और हो, अदद का वजूद और हो। लिहाजा वजूद एक ऐसी हकीकत है जिसमें सब चीज़ें शरीक हैं। यानी वजूद के अलग अलग दायरे नहीं हैं, बल्कि एक बड़ा दायरा है जिसे हम वजूद का दायरा कहें, उसके अंदर तमाम चीज़ें शरीक हैं। इस बात को समझाने के लिए आमतौर पर एक मिसाल पेश की जाती है, वो मिसाल आपकी खिदमत में पेश करते हैं। मसलन आपके पास मोम मौजूद हो जिससे आप मुख्तलिफ़ शक्लें बना सकते हैं। आपके पास मुख्तलिफ़ सांचे हैं, मुख्तलिफ़ कालिब हैं जिनमें आप मोम डालते चले जाएँ तो मुख्तलिफ़ शक्लें बनती चली जाएंगी। मसलन एक शक्ल घोड़े की बन जाए, मसलन दरख्त बन जाए, मछली बन जाए। ये जितनी शक्लें बनती चली जाती हैं, मोम हर जगह मोम ही है। हाँ, इसी मोम ने मुख्तलिफ़ सांचों में आकर मुख्तलिफ़ शक्लों में वो ढल गया है। वजूद और माहियत भी इसी तरह से है अज़ीज़ान मोहतरम। वजूद मोम की तरह है और माहियत वो मुख्तलिफ़ सांचे हैं, वो मुख्तलिफ़ शक्लें हैं जिनमें आकर वजूद ढल जाता है। हर जगह वजूद की हकीकत एक ही है, लेकिन इसकी जो हदें हैं, इसकी जो बाउंड्रीज़ हैं, इसके जो बॉर्डर्स हैं, उनसे हम मुख्तलिफ़ माहियात को अख़ज़ कर लेते हैं। बस कायनात की तमाम चीज़ें वजूद रखती हैं और वजूद में मौजूद होने में वो सब एक जैसी हैं। सारी चीज़ें एक ही माना में वजूद रखती हैं, लेकिन इनकी माहियत अलग अलग हैं। लेकिन इनकी माहियत जो है वो अलग अलग है। अब इस बात को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए यहाँ पर एक बुनियादी सवाल जो ईजाद होता है उसका हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। मुमकिन है कोई हमें यहाँ पर ये सवाल पूछे कि अगर वजूद रखने के हवाले से सारी चीज़ें एक जैसी हैं और एक ही तरह का वजूद रखती हैं तो फिर चीज़ों में फ़र्क नहीं है क्या वजूद के लिहाज से? ख़ास तौर पर जब हम पहले कह कर आए हैं कि जो चीज़ वजूद और माहियत में से असालत रखती है, जो चीज़ फंडामेंटल है वो वजूद है। ऐसे में क्या सब चीज़ों का वजूद एक ही जैसा है, एक ही तरह का वजूद है? मसलन इंसान का वजूद उसी तरह का वजूद है जिस तरह अल्लाह का वजूद है, या दरख्त का वजूद उसी तरह का वजूद है जिस तरह से इंसान का वजूद है, या इन वजूदात में कोई फ़र्क भी है? यहाँ से वो नज़रिया सामने आ जाता है जो असालतुल वजूद के बाद हिकमत मुतआलिया का दूसरा बुनियादी तरीन रुकन है। उसके सुतूनों में से एक सुतून है, उसका एक पिलर है जो मुल्ला सदरा जो है उन्होंने बयान किया है, और इससे तशकीकुल वजूद का नज़रिया कहा जाता है, ग्रेडेशन ऑफ वजूद। इसको हम थोड़ा सा खोल कर आपके सामने बयान करने की कोशिश करेंगे। देखिए, मुल्ला सदरा के मुताबिक तमाम चीज़ें इस लिहाज से बराबर हैं कि वो वजूद रखती हैं, लेकिन सब चीज़ों का वजूद एक ही दर्जे, एक ही मरतबे का नहीं है। वजूद के मुख्तलिफ मरातिब हैं, दरजात हैं, उसके ग्रेड्स हैं, और वजूदात में शिद्दत और ज़ाफ़ है। एक वजूद ज़ईफ़ है तो दूसरा वजूद जो है वो शदीद है। एक वजूद पहले है तो एक वजूद शायद बाद में हो। एक वजूद औलवियत रखता हो तो दूसरा वजूद शायद औलवियत न रखता हो। इसी को फ़लसफ़े की ज़बान में तशकीकुल वजूद यानी ग्रेडेशन ऑफ एग्जिस्टेंस कहा जाता है। जिस तरह से इम्तिहान में बच्चों के ग्रेड्स होते हैं ABCD वगैरह, इसी तरह से वजूद के भी मुख्तलिफ़ ग्रेड्स हैं, मरातिब हैं, दराजात हैं। सबसे जो आला मरतबा है वजूद का उसे फ़लसफ़े की ज़बान में वाजिबुल वजूद कहा जाता है, और उसके बाद वजूद के मुख्तलिफ़ दराजात हैं, और हर दर्जा अपने से ऊपर वाले दर्जे की निस्बत वो ज़ईफ़ वजूद रखता है। इसी तरह से एक आखिरीन मरतबा वजूद का जो सबसे निचला दर्जा है, जो सबसे निचला जो मरतबा है, फ़लसफ़े की ज़बान में उसको हयूला कहा जाता है, और शायद इंग्लिश में उसको प्राइम मैटर कहा जाता है।
بس باقی تمام چیزیں جو اللہ اور پرائم میٹر کے درمیان موجود ہیں، ان میں سے ہر ایک کا اپنا ایک خاص درجہ، اس کا ایک خاص مقام ہے، اور وجود کے مختلف یہاں پر درجات بن جاتے ہیں۔ اس بات کو سمجھانے کے لیے عام طور پر نور کی مثال، یعنی روشنی اور لائٹ کی مثال دی جاتی ہے۔ بجلی کی روشنی بھی روشنی ہے، سورج کی روشنی بھی روشنی ہے، موم بتی اگر آپ جلائیں تو اس کی روشنی بھی روشنی ہے، لیکن ان سب کی روشنی اور لائٹ ایک ہی درجے کی نہیں ہے، آپ بھی جانتے ہیں۔ واضح سی بات ہے، روشنی ہونے میں سب برابر کے شریک ہیں، یعنی سب کو روشنی کہا جاتا ہے، لیکن سورج کی روشنی بہت شدید ہے، اور اس کے بعد مثلاً جو الیکٹرسٹی کی جو لائٹ ہے وہ اس سے کمزور ہے، اور جو موم بتی کی روشنی ہے وہ سب سے زیادہ کمزور ہے۔ ہاں، یہاں پر اب وجود میں بھی یہی بات ہم کریں گے کہ وجود کے بھی مختلف مراتب ہیں، مختلف درجات ہیں۔ سورج کی روشنی اگر شدید ہے تو وہاں پر روشنی کے علاوہ کوئی دوسری چیز نہیں ہے، اور اگر موم بتی کی جو روشنی ہے اگر ضعیف ہے تو ایسا نہیں ہے کہ موم بتی کی جو روشنی ہے وہاں پر روشنی ہو اور روشنی کے علاوہ کوئی چیز اور بھی ہو۔ مثلا آپ کہیں کہ یہاں روشنی بھی ہے اور تاریکی بھی ہے، چونکہ فلسفے میں آپ جانتے ہیں کہ جو تاریکی ہے وہ اسی روشنی کے نہ ہونے کا نام ہے، تاریکی کا کوئی الگ سے وجود نہیں ہے، لہٰذا ہر جگہ وجود ہی وجود ہے، وہی روشنی ہی ہے، لہٰذا یہ تمام چیزیں روشنی ہی میں آپس میں برابر کے شریک ہیں، اور اسی روشنی کے مختلف درجات ہونے کے لحاظ سے یہ چیزیں آپس میں فرق کرتی ہیں، اور اسی کو تشکیک کہا جاتا ہے۔ اسی بات کو جو ہم نے نور اور روشنی کے حوالے سے کی ہے، اسی کو بعینہ اگر وجود کے حوالے سے آپ تکرار کریں گے تو اس کو تشکیک الوجود کہا جائے گا۔ اس کو سمجھانے کے لیے مختصر سی وضاحت ہم اور دیتے ہیں، ممکن ہے یہ بات انشاءاللہ آپ تک بہتر انداز میں جو ہے وہ پہنچ جائے۔ اسی جو نور والی اور روشنی والی جو مثال آپ کے سامنے پیش کی ہے، اس میں آپ مزید غور کیجئے۔ یہاں سورج کی روشنی، بجلی کی روشنی، موم بتی کی روشنی آپس میں جس چیز میں شریک ہے وہ وہی نور اور روشنی ہے، اور جو چیز ان کو ایک دوسرے سے الگ کرتی ہے، جدا کرتی ہے، ممتاز کرتی ہے، وہ بھی وہی روشنی ہے، لہٰذا اسی روشنی میں وہ آپس میں شریک ہے اور اسی میں ایک دوسرے سے جو ہے الگ الگ ہے۔ ممکن ہے یہاں سوال کریں یہ کیسے ممکن ہے کہ روشنی میں ایک ہی چیز میں یہ آپس میں شریک بھی ہوں اور اسی چیز کی وجہ سے یہ ایک دوسرے سے الگ بھی ہوتے ہوں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ایسا ممکن ہے، روشنی ہونے میں سب ایک جیسے ہیں، لیکن مرتبے اور درجے کے لحاظ سے یہ آپس میں فرق رکھتے ہیں۔ کس لیول کی روشنی ہے، کس لیول کی لائٹ ہے، اس لحاظ سے آپس میں فرق ہے، یعنی شدت و ضعف کا ان میں فرق ہے۔ ایک شدید نور ہے، دوسرا اس سے کم ہے، تیسرا اس سے بھی کم ہے، لہٰذا یہاں پر یہ بات ممکن ہے۔ لہٰذا وہی بات جو پہلے کی، ایسا نہیں ہے کہ جو کمزور روشنی ہے اس میں روشنی کے علاوہ کوئی اور چیز آ کر اس کے اندر مل گئی ہو، چونکہ روشنی جو ہے اس کے علاوہ جو دوسری چیز ہے جس کے بارے میں عام طور پر ذہن میں تصور آتا ہے وہ ہے تاریکی، اور فلسفے کی زبان میں تاریکی عدم کا نام ہے، اور عدم وجود کے مقابلے میں ہے، اس کا کوئی وجود ہے ہی نہیں۔ بس کم درجے کی روشنی اور کم درجے کی جو روشنی ہے وہ روشنی اور تاریکی سے مل کر نہیں بنی۔ اگر یہ بات سمجھ آ جائے تو وجود بھی بالکل اسی طرح سے ہے، وجود کے مختلف درجات ہیں، گریڈز ہیں، لیولز ہیں، یہ سب وجود رکھنے میں مشترک ہیں، اور اسی وجود میں ایک دوسرے سے الگ بھی ہیں، یعنی وجود کے الگ الگ درجات ہیں جس کے شدت و ضعف کے لحاظ سے مختلف درجات بنتے ہیں، مختلف مراتب جو ہیں وہ وجود میں آتے ہیں، تشکیل پاتے ہیں۔ اسی کو تشکیک الوجود کہا جاتا ہے، گریڈیشن آف ایگزسٹنس کہا جاتا ہے۔ وجود ایک تشکیکی حقیقت ہے، اسی کو دوسرے الفاظ میں یوں کہا جاتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں یہاں جو کثرت پائی جاتی ہے وجود کے اندر، اور ایک لحاظ سے وحدت پائی جاتی ہے، یہاں جو کثرت ہے وہ وحدت کی طرف پلٹتی ہے، اور جو وحدت ہے وہ کثرت کی طرف پلٹتی ہے، بلکہ اس سے بڑھ کر جو کثرت ہے وہ عین وحدت ہے، اور جو وحدت ہے وہ عین کثرت ہے۔ یہاں پر وحدت کوئی الگ چیز ہو، کثرت جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ الگ چیز ہو، وجود سے خارج، وجود کے علاوہ کوئی چیز ہو، ایسا تصور کرنا اصلاً ممکن ہی نہیں ہے۔ بس ایک ہی حقیقت ہے جس میں یہ سب آپس میں شریک بھی ہیں، اور اسی حقیقت کے مختلف درجات ہونے کے لحاظ سے یہ ایک دوسری چیزیں جتنی بھی جن کا ہم نے نام لیا، اور بھی کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں وہ آپس میں فرق رکھتی ہیں۔ بس عزیزان محترم، کائنات کی چیزیں جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں جو چیز کامن ہے، جو چیز مشترک ہے وہ وجود ہے، اور جس چیز کی وجہ سے ان میں درجہ بندی ہوئی ہے، اختلاف اور تفاوت وجود میں آیا ہے، وہ بھی وجود ہے۔ دوسرے الفاظ میں
جو نقطۂ اشتراک ہیں ان سب میں، جو کامن پوائنٹ ہے، وہی نقطۂ اشتراک ان میں نقطۂ اختلاف بھی ہے۔ اسی کو فلسفے کی زبان میں تشکیک الوجود کہا جاتا ہے۔ اور جس طرح سے پہلے بیان کیا، ملا صدرہ کا جو فلسفہ ہے حکمت متعالیہ، وجود کی اصالت کا جو نظریہ ہے اور وجود کی اصالت کی جو بات کی گئی ہے، اس کے بعد وجود کے مشکک ہونے کا یہ جو نظریہ ہے، یہ ملا صدرہ کے فلسفے کی اگر 4 اہم اس کی باتیں اور 4 اہم پوائنٹس کو ہم گننا چاہیں تو ان میں سے دوسری بات یہی ہے جسے تشکیک الوجود یا گریڈیشن آف ایگزسٹنس کہا گیا۔ انشاءاللہ اگلی قسطوں میں ہم انہی بحثوں کو آگے بڑھائیں گے، اور اصالت الوجود کا جو نظریہ تھا یا تشکیک الوجود کا جو نظریہ تھا، ان نظریات کے پھر فلسفے میں جو اثرات مختلف جگہوں پر مترتب ہوں گے، ان کے حوالے سے بھی انشاءاللہ آپ کی توجہ جو ہے وہ آپ کو متوجہ کراتے ہوئے ہم بات کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین۔